हाय एवरीवन। आप लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं, मैं कभी किसी सैलून में जाती हूँ या जनरली मुझसे ख़वातीन किसी ग्रोसरी स्टोर में भी मिलती हैं तो मुझसे अक्सर ये सवाल करती हैं कि पेट को फ्लैट कैसे करें। और अक्सर ख़वातीन ये भी कहती हैं कि मेरा क्योंकि बेबी हुआ है और मेरा सी सेक्शन हुआ था या बड़ा ऑपरेशन हुआ था, उसकी वजह से मेरा पेट जो है वो फ्लैट नहीं हो पा रहा और मेरा पेट निकला हुआ है। एक बात तो मैं ज़रूर कहूँगी, ये जो हमारे पुराने ज़मानों में जो बुजुर्ग ख़वातीन कहा करती थी कि पेट को बांधना चाहिए, आई एक्चुअली एग्री विद दैट कॉन्सेप्ट 100%। वो आपके स्टमक के मसल्स को वापस जाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। मैंने खुद भी हमज़ा के बाद और हसन के बाद दोनों बार ये किया, जिसकी वजह से इवन दो मेरे 2 सी सेक्शन हुए हैं, मेरा पेट वापस चला गया और फ्लैट हो गया। स्टमक के मसल्स को, एब्स को आप जितना अच्छे तरीके से डेवलप करेंगे उतना ही ज़्यादा वो पूरी ज़िंदगी आपकी सपोर्ट करेंगे। सो आज मैं आपको कुछ एब एक्सरसाइजेस बताऊंगी, एब्डोमिनल मसल्स की। अगेन इन एक्सरसाइजेस के लिए आपका जिम में होना ज़रूरी नहीं है। सिंपली अगर आपके पास एक मैट है जो आपको अच्छी पैडिंग दे देता है नीचे आपकी कमर को सपोर्ट में, तो यू कैन ईजिली डू दैट। सो आई वुड डेफिनेटली एडवाइज कि अगर हर रोज़ नहीं तो हर दूसरे दिन आप एब एक्सरसाइजेस कर लें तो ये जो पेट निकलने की प्रॉब्लम है, और बाय द वे ये सिर्फ ख़वातीन के लिए नहीं है, मर्द हज़रात भी इसको कर सकते हैं। इसको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। वेरी सिंपल एक्सरसाइजेस दैट यू कैन डू एट होम। आहिस्ता आहिस्ता स्टैमिना बिल्ड करते हैं, बट वंस यू गेट देयर इट बिकम्स वेरी इजी। तो आइए शुरू करते हैं। जी हाँ, जैसे कि मैंने आपके साथ शेयर किया था कि अब मैं आपको सबसे पहले शुरू कराऊंगी बेसिक क्रंचेस के साथ। ये सबसे बेसिक एंगल है। आपने फ्लैट इस तरह करके लेटना है। अपनी लेग्स का एंगल अब आप देख लें, आपने ऐसे रखना है, हाथ आप अपना ऐसे रखें और अब आपने ऐसे करके ऊपर आना है और फिर आपने नीचे जाना है। इसी तरह आपने फिर ऊपर आना है और नीचे जाना है। कोशिश करें कि अपने हेड को स्ट्रेट रखें, क्योंकि जब आप लेफ्ट राइट देखेंगे तो आप अपनी नेक को पुल कर सकते हैं, जिसकी वजह से इश्यू बनता है। ऑल्सो जब आप इस तरह ऊपर जाएंगे तो आप ब्रीद आउट करेंगे और जब आप नीचे आएंगे तो आप सांस अंदर लेंगे। आपने ब्रीद आउट किया, आपने ब्रीद इन किया नीचे जाते हुए। इससे होता ये है कि आपकी ब्रीदिंग भी सही रहती है एंड ब्रीदिंग का भी बहुत ज्यादा ताल्लुक है आपकी एक्सरसाइज और वेट लॉस के साथ। सो आपने ऐसे करके ऊपर जाना है और आपने ऐसे करके नीचे आना है। इसको आप कोशिश करें कि 10 टाइम्स करें। अगर 10 दफा भी नहीं कर सकते तो चले 8 दफा कर लें, बट अपने आप को आपने 15 to 20 रेप्स की तरफ लेके आना है और आपने इसके 3 सेट करने। यानी कि आपने ऐसे किया, ये आपने, और बाय द वे आराम से तहम्मुल से करना है। बहुत ज्यादा स्पीड से जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो इंजरी भी हो सकती है, यानी कि चोट भी लगा सकते हैं और उसका हमें वो रिजल्ट भी नहीं मिलता जो हम चाहते हैं। सो आराम से ऊपर नीचे, ब्रीदिंग को ख्याल रखते हुए और अपने एंगल को भी आपने सही रखना है। 15 रेप्स 3 दफा आपने करने हैं। अब मैं आपको बताने लगी हूँ लेग रेजेस। ये आपकी लोअर एब्डोमेन के लिए, यानी कि नीचे वाले एरिया के लिए बहुत ही एक परफेक्ट एक्सरसाइज है। इसको जब आप ट्राई करेंगे तो आपको जो लोअर एरिया में एक पाउच जैसा बन जाता है वो आपका कवर हो जाता है इसके अंदर। सो आपने अपने दोनों हाथ जो हैं इस तरह हिप्स के नीचे रखने हैं, फिर आपने अपनी लेग्स को रेज करना है। जब आपने लेग्स ऊपर करनी है तो आपने ब्रीद आउट करना है, जब आपने नीचे लेके जानी है तो ब्रीद इन करना है। ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन। अगर तो आप अपनी टांगे सीधी रख सकते हैं, ग्रेट। अगर आपको इश्यू होता है स्ट्रेट रखने में तो इनिशियली अगर थोड़ा सा बेंड भी आ जाता है तो इट डजंट मैटर। सो दिस इज अ वेरी गुड एक्सरसाइज फॉर योर लोअर एब्डोमेन। वही वाली बात है जो मैं आपको कह रही हूँ कि 15 के अगर आप कर लेते हैं अबाउट 3 सेट्स ईच, तो आपको लोअर वाला जो एब्डोमेन है उसको आप हैंडल कर पाएंगे। बट लाइक आई ऑलवेज से, जो हम आपको ब्रीद इन और ब्रीद आउट वाली जो मैं बात करती हूँ, मैं पिछले दिनों किसी ट्रेनर से बात कर रही थी तो उन्होंने मुझे यही समझाया कि एक्चुअली 90% गेम जो है या 80% गेम एक्सरसाइज में ब्रीदिंग की है, कि आप सांस कितना लेते हैं, क्योंकि सांस का लाइफ से ताल्लुक है और अगर आप उसको प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करते हैं तो फिर आपको रिजल्ट्स भी बेहतर मिलते हैं। अब मैं आपको एक एब्स की एक्सरसाइज ऐसी बताऊंगी जिसमें आपके अपर, मिडिल और लोअर, यानी कि पूरे जो आपके एब्डोमिनल एरिया है वो कवर हो जाता है। इसको वी क्रंचेस कहते हैं। बेसिकली आप अपनी बॉडी को एक वी में इस तरह करके लेके आएंगे और आपने ऐसे करके ऊपर की तरफ आना है। इससे होगा ये कि आपकी अपर एब्स भी और लोअर एब्स भी इफेक्ट होंगे। अगर आपसे लेग्स बिल्कुल स्ट्रेट नहीं रखी जाती, बेशक थोड़ा सा बेंड ले आए, लेकिन आइडियली आपने अपनी लेग्स को स्ट्रेट लेके आना है। इससे आपके
پورے ایبس جو ہے وہ افیکٹ میں ہوں گے. اینڈ آف کورس اپنے فیس کو بھی آپ نے اسٹریٹ رکھنا ہے. اینڈ یو مسٹ ریمبر ٹو بریتھ. دیکھیں اگر ایبس کی ایکسرسائزز میں آپ کو تھوڑی درد ہوتی ہے یا تھوڑا فیل کرتے ہیں پریشر, پین نہیں ہونی چاہیے, پریشر فیل ہونا چاہیے. اگر آپ کو پریشر فیل ہو رہا ہے تو یعنی کہ آپ کے مسلس جو ہیں وہ اس سے انگیج ہو رہے ہیں اور آپ کو ریزلٹ بھی بہتر ملے گا. اگر آپ کو کچھ فیل نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب ہے کہ یو آر ڈوئنگ سم تھنگ رانگ. اینڈ آف کورس جو بات میں بار بار کہتی ہوں, کارڈیو ویسکولر ایکسرسائز یعنی کہ اسکپنگ کرنا, رننگ کرنا, جاگنگ کر لینا, تیز واک کر لینا, یہ سب چیزیں جو ہیں وہ آپ کی ہارٹ ریٹ کو بڑھاتی ہیں. جب آپ کا ہارٹ ریٹ بڑھتا ہے تو آپ کا ویٹ لوز بھی ہوتا ہے. بٹ ان سب چیزوں کے ساتھ ایک پراپر ڈائٹ پلان لینا بھی ضروری ہے. اب آپ صبح صبح پراٹھے کھا رہے ہیں اور ساتھ میں آپ جو ہے وہ ہیوی ڈائٹ لے رہے ہیں تو پھر آبویسلی اس کے کچھ سائڈ افیکٹس ہوں گے. تو پھر اگر آپ کو ریزلٹس نہیں ملتے تو دیر از اے پرابلم. اور ایک بات میں بتا دوں, جب آپ ایکسرسائز کریں گے تو بھوک تو لگے گی. بھوک لگنا ایک بڑی نیچرل چیز ہے. تو اس وجہ سے اس بھوک کو تھوڑا کنٹرول کرنا اور نہاری کے بجائے فروٹ کھانا آپ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. آئیے لیٹس موو آن ٹو دی نیکسٹ ایکسرسائز. نیکسٹ میں آپ کو بتاؤں گی بائسیکل کرنچز. اب بائسیکل کرنچز جو ہیں, سائیکل تو ہم سب نے چلائی ہوتی ہے. ایسے کر کے اپنے لیگز کو اوپر لے کے آنا ہے, اپنے شولڈرز کو ایسے کرنا ہے اور آپ نے ایسے کر کے سائڈ ٹو سائڈ اپنے آرمز اور لیگز کو لے کے جانا ہے. ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے, آل تھرو آپ نے اپنی بریدنگ کو یعنی کہ سانس کو کنٹینیو کرنا ہے. کسی بھی سٹیج پہ آپ نے اپنی بریدنگ کو سٹاپ نہیں کرنا. یہ بھی ایکسرسائز بہت اچھی ہے آپ کے ایبس کے لیے بھی. لوور ایبس بھی انگیجڈ ہیں, مڈل بھی اور اوپر کے بھی, پلس آپ کی سائڈز بھی اس سے بہت اچھی طرح افیکٹ ہوتی ہیں. اینڈ ابھی میں نے آپ کو سائڈز کے لیے اسپیسیفکلی بھی ایک ایکسرسائز بتانی ہے کیونکہ بہت سی خواتین اور مرد حضرات پیٹ تو فلیٹ کر لیتے ہیں لیکن سائڈ پہ لو ہینڈلز اور کافی زیادہ چربی ہوتی ہے. سو اس کے لیے بھی اب نیکسٹ میں آپ کو ایک ایکسرسائز بتاؤں گی. اب میں آپ کو سائڈز کے لیے بتاؤں گی کیونکہ بہت سے لوگوں نے مجھے آ کے کہا ہے کہ دیکھیں ہمارا پیٹ تو بالکل ٹھیک ہے, باقی سب ٹھیک ہے, لیکن ہماری سائڈز پہ بہت زیادہ ویٹ چڑھا ہوا ہے. اب جو میں آپ کو بتانے لگی وہ آپ نے کرنا ہے بالکل اپنے فیس کو اسٹریٹ رکھ کے, کیونکہ آپ سے میں بات کر رہی ہوں تو میں آپ کو موڑ کے دیکھ رہی ہوں, بٹ فیس آپ کا اسٹریٹ رہنا ہے. آپ نے اپنے ہاتھ سے اپنی جوتے کو, ہیل کو ٹچ کرنے کی کوشش کرنی ہے دونوں سائڈوں پہ. سو آپ اپنے ہیڈ کو اسٹریٹ رکھیں گے اور ایسے کر کے اپنے شو کو ٹچ کریں گے. شروع میں آپ کو آبویسلی ایشو لگے گا اور آپ کے درد بھی ہوگی, لیکن آہستہ آہستہ وہ آپ کی ہیبٹ کا حصہ بن جائے گا. سو ایسے کر کے آپ نے اپنے شو کو ٹچ کرنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ آپ فیل کر رہے ہوں گے کہ سائڈ پہ آپ کے ڈیفینیٹلی کھچ پڑ رہی ہے. اس سے آپ کا مسل اسٹریچ بھی ہو رہا ہے اور آپ کا مسل ایکٹیویٹ بھی ہو رہا ہے. بٹ ان دس ہول ایکسرسائز بہت امپورٹنٹ ہے, بیک اسٹریٹ ایسے کر کے اور اپنی بریدنگ کو آپ نے کنٹینیو کرنا ہے, بیکاز ریمبر بریدنگ از ایبسلیوٹلی اسینشیل. اب جو میں آپ کو فائنل ایکسرسائز بتانے جا رہی ہوں اس کو پلانک کہا جاتا ہے اور یہ دو طرح سے ہوتا ہے, یا آپ اس کو اپنے ایلبوز پہ کر سکتے ہیں یا اپنے ہاتھوں پہ کر سکتے ہیں. شروع میں جب آپ اس کو سٹارٹ کریں تو اپنے ایلبوز پہ ہی کریں کیونکہ ذرا سا آسان بھی رہے گا, اور 30 سیکنڈ سے شروع کریں. ابھی آپ سوچ رہے ہوں گے 30 سیکنڈ تو کچھ بھی نہیں ہوتا, لیکن جب بندہ کر رہا ہوتا ہے تو ایکچولی ہوش ٹھکانے ہو جاتے ہیں. سو کوشش کریں کہ اپنی بیک کو بالکل آپ نے اسٹریٹ رکھنا ہے اور 30 سیکنڈز سے سٹارٹ کریں. اور بے شک آپ اگر 8-10 منٹ بھی پلان کر لیتے ہیں تو دیٹس امیزنگ. میں جس جم میں ایکسرسائز کرتی ہوں وہاں پہ لوگ ایکچولی 12-13 منٹ بھی پلانک کر لیتے ہیں کیونکہ وہ اپنے آپ کو اس لیول آف ٹریننگ پہ لا چکے ہیں. سو پلانک کرنے کا بڑا ہی سمپل طریقہ ہے, ایسے کر کے اپنے شولڈرز پہ آئیں اور اپنی بیک کو اسٹریٹ رکھیں اور ہولڈ کریں. تھوڑا سا اپنے آپ کو ایسے کر کے بالکل آپ نے بیک کو اسٹریٹ کرنا ہے اور اس کو فرنٹ کی طرف دیکھیں. کوشش کریں کہ یہ جتنی زیادہ دیر کے لیے کر سکتے ہیں کریں, اور کنٹینیوسلی آپ نے اپنی بریدنگ کو کنٹینیو کرنا ہے. ہیڈ ڈاؤن رکھیں اور کنٹینیو کرتے رہیں. اگر ہو سکے تو اس کو ایسے بھی آپ کر سکتے ہیں, لیکن دیٹس ایٹ اے لیٹر اسٹیج. تو اس کو ہم کہتے ہیں پلانک. تو یہ ہو گئی ہماری ٹوٹل ایکسرسائزز ایبس کی. اس میں سے کچھ کر لیں, سب کر لیں, اٹس اپ ٹو یو. میں تو یہی کہوں گی کہ ایٹ لیسٹ ریگولر کرنچز, بائسیکل کرنچز,
سائڈز والی ایکسرسائز اینڈ لیگ ریزز ضرور کریں تاکہ آپ کے سارے جو ایبز ہیں وہ جو ہیں اس کے اندر انگیج ہو جائیں. اٹس ویری سمپل. جتنا ایفرٹ آپ اپنے اوپر کریں گے اتنا ہی ایفرٹ شو کرے گا. جب انسان چھوٹا ہوتا ہے ینگر ایئرز میں اتنی زیادہ آپ کو ایکسرسائز کی ضرورت نہیں ہوتی, لیکن ایز وی گیٹ اولڈر ایکسرسائز کی بھی ضرورت ہوتی ہے, اپنی اسکن کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے, کھانے پینے کا بھی. اور جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے فٹنس میں 70% کام آپ کے کھانے پینے کا ہے اور 30% ایکسرسائز کا. اس لیے کوشش کریں کہ اپنی لائف کو بیلنس میں لے کے چلیں. اگر آپ کو فلیٹ ایبس چاہیے تو اس کے لیے آپ کو اپنی ڈائٹ کو بھی ٹھیک رکھنا ہوگا. اگر آپ کو ویل ڈیولپڈ بازو چاہیے, لوور باڈی پہ ایکسٹرا ویٹ ہے, یہ سب چیزیں تب مینیج ہوتی ہیں جب آپ اپنے کھانے پینے کو بیلنس میں لے کے آتے ہیں. سو فوڈ اینڈ ایکسرسائز ٹوگیدر اینڈ آف کورس اے کام ریلیکسڈ مائنڈ. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور میرے یوٹیوب کے چینل پہ سبسکرائب کیجیے.